तमाम तारीफ, हर तरह की हम्दो सना, किबरियाई और बड़ाई लायक व ज़ेबा है सिर्फ एक अल्लाह तबारक व तआला वहदहू ला शरीक के लिए, जिसने इस पूरी कायनात को पैदा फरमाया और क़यामत तक आने वाले इंसानों की रहनुमाई के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपना कलाम नाजिल फरमाया। ऐ अल्लाह, तू अपने बंदे और रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपके असहाब पर, आपके मुत्तबईन पर और जो लोग क़यामत तक आएंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करेंगे उन सब पर बेशुमार दुरूद सलाम नाजिल फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। बुजुर्गों, दोस्तों, भाइयों, 1445 हिजरी का एक महीना कल ख़त्म हो चुका और उसके बाद नए महीने में हम दाखिल हो चुके हैं, जिसकी आज पहली तारीख है और उसका नाम जमादिस्सानी है। आज के खुतबे जुमा में आप सबसे एक सवाल है, और जब मैं ये कह रहा हूं कि आप सबसे, तो जाहिर बात है उस आप सब में मैं भी शामिल हूं। सवाल ये है कि ऐसी क्या वजह है कि जो मदारिस हैं, छोटे हों या बड़े हों, उसमें जो अक्सरियत है बच्चों की वो गरीब लोगों की है। क्या वजह है कि अमीर हजरात, पैसे वाले लोग अपने बच्चों को मदारिस में दाखिल नहीं कराते? क्या दीन, क्या ये कुरान सिर्फ गरीबों के लिए है, पैसे वालों के लिए नहीं है? जबकि ये कुरान, अल्लाह का कलाम, अल्लाह का दीन, ये पूरी इंसानियत के लिए है, सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, पूरी दुनिया के इंसानों के लिए दीन भेजा अल्लाह ताला ने। ये कुरान करीम पूरी दुनिया के लिए है। तो हमें इस पर गौर करना चाहिए। क्या कभी हमने इस तरफ सोचा कि ऐसा क्यों है कि अमीरों के बच्चे उसमें दाखिल नहीं कराए जाते? अक्सरियत उनकी है, हाँ, इल्ला माशाअल्लाह, कहीं अगर मैं ये कहूं कि 99% या 98% गरीब तलबा हैं, गरीब लोगों के बच्चे हैं, तो शायद मेरी बात तकरीबन पूरी हो जाएगी। 1-8% का मसला है सिर्फ। जबकि जैसे मैंने बताया कि दीन सबके लिए है, तालीम सबके लिए है, वो तालीम जो वहां पर भी दी जा रही है वो सबके लिए है। तो फिर इसकी क्या वजह है? और हैरत की बात यह है कि वही उमरा, वो अमीर लोग, पैसे वाले लोग, उनको जितने मसाइल दरपेश आते हैं, जीने का हो, पैदाइश का हो, मरने का हो, शादी ब्याह का हो, किसी मकान का इफ्तिताह हो, किसी दुकान का इफ्तिताह हो, ये जिंदगी में आने वाले कोई भी मामलात हो, वो सब अपने पैसे के हिसाब से अपने घर बैठे हुए हल करा लेते हैं। और वो हल करने वाले भी वही बच्चे होते हैं जो मदारिस से फरागत पाके निकलते हैं, वही लोग उनको हल भी करते हैं। तो यहां एक सवाल यह है कि ये तो जितने मसाइल हैं वो जमीन के ऊपर के हैं, आप हल करा रहे हो और हल हो रहे हैं, लेकिन जमीन के अंदर जाने के बाद, जिसको हम कब्र के नाम से जानते हैं, उसके जो मसाइल होंगे, क्या वो मसाइल पैसे से हल हो सकेंगे? क्या मैं और आप वहां के मसाइल पैसे से हल कर सकेंगे या करवा सकेंगे? इसका जवाब आपके पास है, सब जानते हैं कि उसका जवाब क्या है। लिहाजा मेरा सिर्फ कहना यह है आज कि अल्लाह के बंदो, अपने नस्ल को
دین سکھاؤ، اپنے نسل کو، اپنی جنریشن کو، اپنے بچوں کو قرآن کی طرف لے کے جاؤ، قرآن کی طرف لے کے جاؤ، قرآن پڑھاؤ. اس کے بنا گزارا نہیں. یہ قرآن جو ہم نے سب سے اوپر رکھ دیا، اس کو اوپر سے نیچے اتاریں. کیونکہ اس کے بنا ہمارا معاملہ بن ہی نہیں سکتا. یہ اتنا امپورٹنٹ مسئلہ ہے اور ہم غفلت میں جی رہے ہیں. ہمارا دھیان اس طرف ہے ہی نہیں. ہم کچھ اور میں سوچ رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ قمر کی آیت نمبر 17 میں کہا ہے، خود اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے، بے شک ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا، بس کیا کوئی ہے نصیحت حاصل کرنے والا؟ اللہ تعالیٰ پوچھ رہا ہے. اور اللہ تعالیٰ اس بھی پوچھ لے گا کہ میرا کلام تمہارے گھر پہ موجود تھا، پڑھا؟ فرصت نہیں ملی. باقی کاموں کے لیے ہمارے پاس سب وقت ہے، سب ٹائم ہے، فرصت ہے، سب جانتے ہیں، اس پر تبصرے کی ضرورت ہے ہی نہیں. سب الحمدللہ اسمارٹ فون کے استعمال کرنے والے ہیں، میں بھی شامل ہوں اس کے اندر. لیکن ہمیں سب کو اس طرف سوچنا چاہیے. تو مدارس میں کیوں داخل نہیں کراتے؟ اس میں بات نکل کے یہ آتی ہے کہ وہ ہمارے بچوں کے حساب سے صحیح نہیں ہے یا لائق نہیں ہے. تو اگر وہ لائق نہیں ہے، بدحالی ہے ان کی، تو اس کے ذمہ دار کون ہے؟ کیا سرکار ذمہ دار ہے اس کی؟ ہم سبھی اس کے ذمہ دار ہیں. جو وہاں کے لوگ ہیں، جس علاقے میں وہ مدرسہ ہے، وہ ذمہ دار ہے. تو ہم کو سوچنا چاہیے کہ ہم ان مدارس کی طرف بھی دھیان دیں. ہم اگر میں مثال دوں یہاں آگرہ کی بھی، ہمارے یہاں اس شہر میں ایک سے ایک شاندار قسم کی شادیاں ہوتی ہیں، سب جانتے ہیں. ایک سے ایک اس کی باقاعدہ ہوڑ لگی ہوئی ہے. اس نے فلاں جگہ کری، میں فلاں جگہ کروں گا. اتنے قسم کا میٹھا تھا، میرے اس کے اسٹال اتنے تھے، میرے اتنے ہوں گے. اللہ کے بندو، کون کب زمین کے اندر والے حصے میں چلا جائے، اس سے پہلے ان اخراجات کو بند کر دو، کم کر دو. ہمارے یہاں کوئی بڑا اسکول ہے، بڑا کوئی ہاسپٹل ہے؟ جواب ہے کہ نہیں ہے. آپ دوسروں کے رحم و کرم پر ہیں، چاہے وہ بیماری کا مسئلہ ہو اور چاہے بچوں کی تعلیم کا مسئلہ ہو. ہاتھ جوڑ کر تعلیم کے مسئلے میں آپ کھڑے ہو جاتے ہیں. ان کے رحم و کرم پر ان کی منچائی فیس ادا کرتے ہیں، ڈونیشن دیتے ہیں اور اپنے بچوں کو دوسروں کے حوالے کر دیتے ہیں. ہمارا اس طرف دھیان نہیں ہے. ہاں، شادیوں میں کتنا کیش، کون سی گاڑی، کتنے جوڑے، کتنے قسم کے کھانے، فلاں بڑے ہوٹل میں پارٹی، یہ سب کیا ہے؟ یہ سب نہیں کے لوگ کر رہے ہیں نا، اور آپ ہی کر رہے ہیں. میری آپ سب سے، پوری قوم سے درخواست ہے، ہاتھ جوڑ کر، اللہ کے بندو، ابھی وقت ہے، سمجھ جاؤ، اپنے آپ کو پازیٹو کام میں لگاؤ، اپنے آپ کو دین کے کام میں لگاؤ. اسی میں نجات ہے.
ورنہ قبر میں جانے کے بعد ہم مسائل وہ حل نہیں کر سکتے جو ابھی ہم پیسے دے کر زمین کے اوپر حل کروا رہے ہیں. اتنا کافی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو بھی اس بات کی توفیق دے کہ ہم کو اپنی شادی بیاہوں کے اخراجات بند کر کے یا کم سے کم کر کے ان چیزوں میں لگائے جائیں چاہے وہ تعلیم کا مسئلہ ہو اور چاہے وہ بیماری کا مسئلہ ہو. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.